बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद समीर। आज की वीडियो में बात करेंगे वज़ीर आज़म इमरान खान ने बाजी पलट दी है। इस हवाले से आपको कुछ तफसीलात से आगाह करेंगे और आपको ये भी बताएंगे कि बिलावल ज़रदारी, मरियम नवाज़ और मौलाना फजल रहमान का मंसूबा खाक में मिला दिया। इस हवाले से आज की वीडियो में बात करेंगे, आपके सामने कुछ तफसीलात रखेंगे। अगर आप इमरान खान के मुखालफिन की बात करें और इमरान खान को जो सबसे बड़ा जो सामना था, जो सबसे बड़ा जो मसला था, वो इस माफिया का था। और अब ये जो बदलती हुई पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल है, जिसमें स्ट्रेट फॉरवर्ड अब आपको ये नज़र आ रहा है कि वज़ीर आज़म वर्सेस माफिया जो है, ये आपको तमाम तरह सूरत हाल नज़र आ रही है कि किस तरीके से इस माफिया को बेनकाब किया जा रहा है, किस तरीके से इस माफिया को अवाम की अदालत में लेकर आया जा रहा है। और ये वो लोग थे मुश्तरका पोजीशन जिसमें मरियम नवाज़, शहबाज शरीफ, बिलावल ज़रदारी, मौलाना फजल रहमान और दीगर जो महमूद खान अचकज़ई, हासिल बज़ंजो, ये सारे जो लोग हैं, ये इस माफिया को सपोर्ट करते हैं किसी न किसी शक्ल में। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि इनकी बका इस माफिया से, और माफिया की बका जो है वो इन लोगों की वजह से है, क्योंकि ये एक दूसरे को सपोर्ट करते हैं और फिर जो मुश्तरका मफादात होती हैं वो हासिल की जाती हैं। अगर इस माफिया को अगर आप देखें तो आप चाहे शुगर माफिया हो, चाहे पेट्रोल माफिया हो, चाहे ये जो पावर सेक्टर का जो माफिया हो, हर शोबे को देखें आपको कहीं ना कहीं पे एक माफिया ज़रूर नज़र आएगा। लेकिन ये कहा जा रहा था कि इस माफिया का जो ख़ात्मा है ये मुमकिन नहीं है, इस माफिया को कमज़ोर नहीं किया जा सकता, इस माफिया का जो ताकत है, जो दबाव है, वो कम नहीं किया जा सकता। उसकी सबसे बड़ी वजह यही है कि माजी की हुकूमतों ने, मुस्लिम लीग नून ने, पीपल पार्टी ने अपने दौर हुकूमत में इस किस्म के कवानीन बनाए हुए हैं, इस किस्म के निज़ाम सेट किया हुआ है कि ये जो माफिया को ये निज़ाम सपोर्ट करता है और माफिया जो है वो किसी न किसी शक्ल में उससे फ़ायदा हासिल करने की कोशिश करता है। लेकिन ये सूरत हाल है कि अब जो माफिया है उसका कोई भी वार, उसका कोई भी मंसूबा जो है वो कामयाब नहीं हो रहा। पिछले अगर आप 3-4 माह से देखें कि जब से ये इमरान खान साहब ने इनके ख़िलाफ़ ऐलान जंग किया, अगर आप शुगर माफिया को देखें तो फरवरी में शुगर माफिया शुरू हुआ था, तो किस तरीके से शुगर माफिया को घुटने टेकने पड़े वो सारे सूरत हाल आपके सामने है। उसकी तफसीलात में मैं नहीं जाना चाह रहा, किस तरीके से कमीशन बनाया गया, किस तरीके से इस पर इंक्वायरीज़ की गई, किस तरीके से उनको आवाम की अदालत में लाया गया, किस तरीके से फिर सट्टेबाजों का और माफिया का जो प्लानिंग होती है, जो मनसूबाबंदी होती है, जिस तरीके से ये माफिया काम करता है, तमाम तर जो सूरत हाल है उसको आवाम के सामने बेनकाब किया गया, जो कि आज से पहले नहीं किया जा रहा था। उसके बाद अगर आप देखें तो जिस तरीके से तेल का जो माफिया है, जो पेट्रोलियम के बुरान का ज़िम्मेदार था, उसको आवाम के सामने बेनकाब किया गया, लाइसेंस मुअत्तल किए गए, उनको जुर्माने किए गए, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की गई। तो ये जो सूरत हाल है उससे अगर आप थोड़ा सा और भी पीछे चले जाएं, जिस तरीके से पावर सेक्टर को बेनकाब किया गया कि रोज़ाना की बुनियाद पर 100 अरब रुपए की करप्शन होती थी और आवाम के खून पसीने की कमाई के साथ कत्ल आम किया जाता था, उसको आवाम के सामने लाया गया। तो अब ये सूरत हाल है कि जब इस माफिया पर हाथ डालने की इमरान खान साहब ने कोशिश की तो बड़े बड़े लोगों को तकलीफ़ हुई। उसमें मुस्लिम लीग नून है, पीपल पार्टी है, बाकी लोग हैं, क्योंकि उनके अपने जो नवाजे हुए लोग थे। मैं उसको आपको ताज़ा तरीन एक मिसाल देता चलूँ, मुस्लिम लीग नून के MNA हैं रोहेल असगर साहब, उनकी ग़ालिबन कल कोई सैकड़ों एकड़ पर मुहित उन्होंने कुछ ज़मीन पर कब्ज़ा किया हुआ था सुबान गार्डन के नाम से। तो वो कल पंजाब गवर्नमेंट ने और हुकूमत ने उसको वो जो कब्ज़ा था वो ख़त्म करवाने की कोशिश की है, वागज़ार करवाई है वो ज़मीन। तो इस किस्म का ये जो माफिया था वो काम करता था। तो इमरान खान साहब ने अब बाजी ये पलट दी है कि इस माफिया के लिए अब ऐसे सख्त कवानीन बनाए जा रही हैं, इस किस्म का आगे सिस्टम लेकर आया जा रहा है और इस किस्म का इस माफिया को ख़ात्मा करने के लिए और इस माफिया का ज़ोर तोड़ने के लिए इमरान खान साहब एक ऐसा लाअमल लेकर आने की कोशिश कर रही हैं। और इस तरीके से अब इमरान खान साहब ख़ुद चीज़ों को मॉनिटर करेंगे और निचली सतह तक जो है वो उस चीज़ों को मॉनिटर किया जाएगा। तो इस माफिया के ख़िलाफ़ जो इमरान खान की जो जंग है, जो ये कहा जा रहा था कि इस माफिया का जो ज़ोर है, जो तोड़ है, वो नहीं तोड़ा जा सकता, तो उसकी मिसाल आप ये ले लें कि जिस तरीके से शुगर बुरान के ख़िलाफ़ कार्रवाई की गई, जिस तरह माफिया के ख़िलाफ़ ऐलान जंग हुआ, फिर वो माफिया अदालत में चला गया और कल उस माफिया को वहाँ से सुर्ख झंडी दिखा दी गई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से और उनकी जो दरख्वास्त थी वो रिजेक्ट कर दी गई है। तो ऐसी सूरत हाल में इमरान खान साहब जो हैं, अगर इस माफिया का पाकिस्तान में ख़ात्मा कर देती हैं, इस माफिया का जो ज़ोर है, जो दबाव है, उसका ख़ात्मा हो जाता है, तो फिर पाकिस्तान को आगे जाने से कोई नहीं रोक सकता। और ये बहुत बड़ा काम होगा इमरान खान का
جو اس مافیا کے خاتمے کے لیے وہ اقدامات کر رہے ہیں، اگر وہ اس میں کامیاب ہو جاتی ہیں، کیونکہ مشکل عمران خان کو یہ آ رہی ہے کہ ان کے پاس فل میجورٹی نہیں ہے، وہ آئین میں کوئی ترمیم نہیں کر سکتے، کوئی قانون ایسا نہیں لا سکتے، یہ ان کو بہت زیادہ مشکلات ہیں۔ لیکن اس حوالے سے اگر آپ دیکھیں کہ کل بھی عمران خان صاحب کا ایک بیان سامنے آیا جس میں انہوں نے کہا کہ ہم اس مافیا کا خاتمہ لے کر دم لیں گے اور اس مافیا کو کوئی معافی نہیں ملے گی، کوئی چھٹی نہیں ملے گی، اور اس حوالے سے کوئی کسی بلیک میلنگ میں نہیں آیا جائے گا، چاہے اس کا جس قدر نقصان ہوتا ہے ہونے دیں۔ بہرحال یہ خوشایند بات ہے، جو ایک اچھی خبر ہے جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ لیکن اب بات کر لیتے ہیں کہ اپوزیشن کا منصوبہ کس طریقے سے خاک میں ملایا گیا۔ آپ کو ایک چیز یاد ہوگی کہ جب بی این پی نے حکومت سے علیحدگی کا اعلان کیا تو ایک ظاہری طور پر حکومت کو بہت بڑا جھٹکا لگا، کیونکہ حکومت کے لیے اتحادی جماعتوں کا ہونا بہت ضروری ہے، کیونکہ حکومت کے پاس فل میجورٹی نہیں ہے اور اس کے پیش نظر ایک ایک ووٹ کی بڑی قیمت ہوتی ہے۔ ایسے حالات میں جب آپ کے پاس فل میجورٹی نہ ہو، آپ کے اپنے جو ایک عوام ہے اس میں آپ کو جو قانون سازی کے لیے اور آپ کو منصوبہ بندی کے لیے جو ووٹ ہیں وہ درکار ہوں، تو اگر اس کے فگر اگر آپ کے پاس پورے نہ ہوں تو بہت بڑی مشکل ہوتی ہے۔ بی این پی جیسے الگ ہوئی تو پھر خواہش مند حضرات نے محاذ سنبھالا، مریم نواز نے محاذ سنبھالا، بلاول بھٹو نے محاذ سنبھالا، اور انہوں نے مولانا فضل الرحمان کو آگے کر دیا اور اس کے کندھے پر ایک مرتبہ پھر بندوق رکھ کر سیاسی فیر کرنے کی کوشش کی گئی۔ لیکن تاحال وہ جو فیرنگ ہے اور وہ جو منصوبہ بندی ہے وہ ناکام ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اس کی سب سے بڑی مثال میں آپ کو بتاؤں، اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ مشترکہ اپوزیشن کے مشترکہ مسائل ہیں، جس کی وجہ سے مشترکہ اپوزیشن جو ہے اپنے منصوبے میں اپنے کسی بھی کام میں کامیاب نہیں ہو پا رہی۔ اب آپ نے دیکھا کہ جب مولانا فضل الرحمان دھرنا لے کر آئے تو اس وقت بھی مولانا فضل الرحمان کا دھرنا ناکام ہوا، اور اس سے پہلے بہت ساری اے پی سیز بلائی گئیں، آل پارٹیز کانفرنس کا جمعہ بازار لگایا گیا، لیکن جب آخر پہ مولانا فضل الرحمان کو اسلام آباد پہنچا دیا گیا تو پھر یہ کہا گیا کہ بھئی ہم حکومت گرانے کے حق میں نہیں ہیں۔ تو جس کے بعد مولانا فضل الرحمان نے شکوہ بھی کیا کہ مجھے اپنے قریبی لوگوں نے دھوکہ دیا، اور میرے ساتھ انہوں نے بلاول بھٹو کی جانب اشارہ کیا، نون لیگ کی جانب اشارہ کیا۔ تو بلاول بھٹو کا بھی ایک بیان سامنے آیا کہ ہم تو حکومت گرانے کے حق میں نہیں تھے۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب آپ اس حکومت کے گرانے کے حق میں نہیں تھے تو پھر مولانا فضل الرحمان کو اسلام آباد بھیجنے کا مقصد کیا تھا؟ تو ایسی صورتحال میں جب بی این پی اب الگ ہوئی ہے تو اب دوبارہ مولانا فضل الرحمان کو ٹاسک سونپ دیا گیا ہے، اور ایک 18ویں ترمیم کے نام پر، این ایف سی ایوارڈ کے نام پر اس کے نام پر اب ایک نیا کھیل کھیلنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لیکن عمران خان صاحب کی بھی اپنی حکمت عملی تیار ہے، ان کی بھی ٹیم جو ہے وہ تیار بیٹھی ہے کہ جیسے یہ اپوزیشن جو ہے یہ وار کرتی ہے تو پھر اس کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ بی این پی کی اگر ہم بات کریں اختر مینگل کی، تو یہ وہ حکومت میں واپس آتے ہیں نہیں آتے یہ الگ بات ہے، اور کچھ ذرائع سے یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ یہ وقتی غصہ ہے، بی این پی جو ہے یہ کچھ روز میں واپس عمران خان کی گورنمنٹ میں شامل ہو جائے گی، جو کہ سر دست ان کی جانب سے انکار کیا جا رہا ہے، لیکن یہ 2-4 دن کی بات ہے۔ ان لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ جو اختر مینگل ہے وہ دوبارہ حکومت کا حصہ بن جائیں گے، لیکن یہ دیکھتے ہیں کہ وہ آتے ہیں یا نہیں آتے۔ لیکن جو منصوبہ خاک میں ملا ہے وہ منصوبہ یہ ہے کہ مسلم لیگ نون نے اور پیپل پارٹی نے ٹاسک سونپا مولانا فضل الرحمان کو کہ آپ کاف لیگ اور ایم کیو ایم پاکستان سے رابطے کریں، اور آپ کو یاد ہوگا کہ مولانا فضل الرحمان کی کچھ روز پہلے لاہور میں ملاقات ہوئی جس میں رانا ثناء اللہ تھے، باقی مسلم لیگ نون کی سینئر لیڈرشپ تھی، اور یہ کہا جا رہا تھا کہ یہ ملاقات جو کروائی گئی ہے یہ مریم نواز کے کہنے پر کروائی گئی ہے۔ جو میڈیا پر آئی ہے، جو فوٹی دکھائی گئی ہے، اس میں تو سینئر رہنما شامل تھے، لیکن جو ملاقات میڈیا پر اس کا تذکرہ نہیں ہوا وہ ملاقات یہ تھی کہ مولانا فضل الرحمان اور مریم نواز کی ملاقات ہوئی، جس میں ان کو ٹاسک سونپا گیا کہ آپ دیگر اتحادی جماعتوں کو اپنے ساتھ ملائیں اور حکومت کے خلاف جو مشکلات ہیں وہ پیدا کی جائیں اور عمران خان کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک لائی جائے۔ تو اب یہ صورتحال ہے کہ جب کاف لیگ سے رابطہ کرنے کی کوشش کی گئی اور ایم کیو ایم پاکستان سے رابطہ کرنے کی کوشش کی گئی تو فی الحال تو انہوں نے سرخ جھنڈی دکھا دی، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ اب بھی ہم حکومت سے الگ ہونے کا ہمارا کوئی پلان نہیں ہے، اور اس حوالے سے ہم حکومت کے لیے کوئی مشکلات پیدا نہیں کرنا چاہتے۔ لیکن اگر آپ یہ دیکھیں کہ عمران خان کی اگر ہم بات کریں تو عمران خان صاحب ابھی کسی پریشر میں نہیں ہے، اور عمران خان بی این پی کے جانے کے باوجود بھی عمران خان پر کوئی پریشر نہیں ہے۔ عمران خان صاحب
نے واضح طور پر اور کلیئر طور پر اپنی ٹیم کو یہ پیغام بھیجا تھا کہ کسی بلیک میلنگ میں ہم نہیں آئیں گے. ہاں اگر وہ واپس آتے ہیں تو ہم ان کو ویلکم کریں گے اور ان کے جو بھی تحفظات ہوں گے، جائز تحفظات ہوں گے، وہ دور کیا جائیں گے. اور یہی پیغام عمران خان کا تمام جماعتوں کا تھا جو اتحادی جماعتیں ہیں کہ کسی بلیک میلنگ میں ہم نہیں آئیں گے، لیکن آپ ہمارے لیے قابل قدر ہیں. عزت کی نظر سے ہم آپ کو دیکھتے ہیں. آپ کے تمام تر جو تحفظات ہوتے ہیں، مطالبات ہوتی ہیں، ان کو ہم ایڈریس کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن اس مرتبہ کوئی جو ہے وہ بلیک میلنگ میں نہیں آئیں گے. تو اب دیکھتے یہ ہیں کہ فی الحال جو مریم نواز کا، بلاول زرداری کا اور مولانا فضل الرحمان کا جو منصوبہ تھا وہ ناکام ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان بلوچستان میں حکومت چاہتی ہیں اور پیپل پارٹی جو ہے وہ اپنے مقدمات سے جان چھڑوانا چاہتی ہے، اور اس کے ساتھ جو مسلم لیگ نون ہے وہ دوبارہ پنجاب میں واپس آنا چاہتی ہے، جو کہ یہ ایک ایسا منصوبہ ہے جو عملی طور پر کامیاب ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ عمران خان اور جو اسٹیبلشمنٹ کے جو معاملات ہیں وہ بالکل یس جا رہی ہیں، بالکل آئیڈیل سچویشن ہے. اور ایسی صورتحال میں کچھ جو کرونا وائرس کی صورتحال ہے اور موجودہ جو سیاسی صورتحال ہے، مولانا فضل الرحمان ایک مرتبہ پھر پریس کانفرنس کر کے یہ کہیں گے کہ مجھے قریبی لوگوں نے دھوکہ دیا. بہرحال آپ بھی اس وقت کا انتظار کریں، ہم بھی اس وقت کا انتظار کرتے ہیں. اللہ کریم آپ کو آمین ناصر ہو. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.